गुनाह करते हैं, माफी कितना मुश्किल है माफ करना, लेकिन ये मेरे महबूब का जो दीन इतना फैला है ना, इसमें सबसे ज्यादा हिस्सा मेरे नबी के माफ कर देने का है। बड़ा माफ करते थे वो, बड़ा। सुराका कहने लगे माफ कर दे, 1 मिनट नहीं लगाया हुजूर ने, फरमाया जा माफ किया, उसी वक्त माफ किया। हम तो माफी देते ही नहीं, अल्लाह करे, अल्लाह माफ कर देता है, बंदे बड़ी देर करते हैं। और एक हदीस सुन लो, मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल की, मुझे याद आ रही है, सुन लो और इसको रट के याद कर लेना। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसका भाई उसके पास मुआफी मांगने आया और उसने माफ ना किया, फरमाया वो मेरे हौजे कौसर पे ना आए, मैं उसे जाम नहीं पिलाऊंगा। डट के बैठ जाना, अनाक के बुत बना के बैठ जाना। 10 दफा आए हैं बच्चे मनाने के लिए कि शादी है, चलो चाचा जी चले, मामू चले, लेकिन डट के, अगरचे बुत हैं जमात की आस्तीन लोग, पर मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। डटे रहना हर वक्त अपनी अना को तस्कीन। और भैया ना तो सच्ची भी हो तो सही नहीं होती, और अगर झूठी हो तो बिल्कुल ही खराब है। बस कर दे, निकले इस बात से। मियां साहब ने कहा था, जितन जितन हर कोई खेडे, वो कदी हारन खेड फकीरा, जितन दा मुल कौडी पैंदई, हारन दा मुल हीरा। कभी हारना भी तो सीखना कि तू जीतने के लिए मैदान में आया हुआ। सुने और याद रखे, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने माफ कर दिया। सुराका कहते हैं, मेरे दिल में ख्याल आया कि शायद ना बंदा मानता जरा मुश्किल से है ना, मानता ही नहीं। इसे पूरा पता चल जाता है कि ये पीर मेरी तरबियत कर सकता है, लेकिन फिर भी कहता है नहीं, थोड़ा सा इंतजार कर लो। उस इंतजार में बड़े जमाने बीत जाते हैं, पीछे रह जाता है। कहने लगे, जब मैंने कहा नहीं, वैसे ही फिसल गया होगा घोड़ा, पैसे ही कुछ हो गया होगा। मैंने फिर हमला करना चाहा नबी पाक पे, हुजूर ने फिर जमीन को हुक्म दिया, घोड़ा फिर धंसने लगा। कहते हैं जब धंसने लगा तो मैंने फिर माफी मांगी, और मेरे अंदर अब गुदगुदी थी कि दोबारा माफी नहीं मिलेगी, लेकिन मैंने माफी के लफ्ज अभी पूरे अदा नहीं किए थे, मुस्तफा करीम ने पहले माफ फरमा दिए, हो गई माफी। तीसरी दफा फिर घोड़ा मेरा, मैं फिर हमला करने लगा, घोड़ा फिर पकड़ लिया जमीन ने। कहते मैंने फिर माफी मांगी तो हुजूर मुस्कुरा पड़े। पता क्या कहते हैं बरेली के इमाम आला हज़रत फरमाते हैं, जिसके गुच्छे से लच्छे जड़े नूर के, जिसके गुच्छे से लच्छे, ये दांतों को गुच्छे कहा नूर के। और कहते हैं फिर वो हल्की हल्की रोशनी नहीं निकलती थी, पूरे के पूरे गुच्छे ही हुजूर के दांतों से निकलते थे। फरमाने लगे, जिसके गुच्छे से लच्छे जड़े नूर के, उन सितारों की नुज़हत पे लाखों सलाम, और उनकी बातों की लज्जत पे बेहद दुरूद, उनके खुतबे की हैबत पे लाखों सलाम, और जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। कहते हुजूर ज़ेरे लब मुस्कुराए हल्का सा, मैंने माफी मांगी ना तीसरी दफा तो मुस्कुराए, और फरमाने लगे, और जा मैंने फिर तुझे माफ किया। कहते अब मेरे अंदर से आवाज आई कि जो इतनी दफा माफ करे वो झूठा नहीं हो सकता। मैंने बुलंद आवाज से कलमा पढ़ना शुरू कर दिया, तो मैं मुसलमान हुआ। किसरा का जो बादशाह था ना, उसके कंगन बड़े मशहूर थे। वो सोने के मोटे मोटे कंगन पहनता था, तो जब बात करता था तो आपस में बजते थे। जिस तरह आपके वजीर आजम कुछ गुजरे हैं, उनकी घड़ियां बड़ी मशहूर नहीं थी। आपके मुल्क में एक ऐसा वजीर आजम भी रहा है, गरीब मुल्क में, जो दिल्ली से कपड़े खरीदा करता था और इटली से सिलवाया करता था। ये भी हुआ इस कौम। इसके बावजूद हमें गरीबों की बातों पर रोना भी आ ही जाता है, इसके बावजूद दुख भी हमें लगे ही हुए हैं। ये सारी बातें अपनी जगह पे, लेकिन इसके बावजूद हम अच्छी तकरीर कर लेते हैं गरीबों के हक में। वो सारी हमें रटी रटाई बातें फिर भी याद है। क्या तमाशा है, जिस दौर में लुट जाए गरीबों की कमाई, उस दौर के सुल्तान से कोई भूल हुई है। तो उसके कंगन बड़े मारूफ थे, जब बात करते हाथ हिलाता था तो आपस में बजते थे, जमाना जानता था। तो नबी रहमत अलैहिस्सलाम ने वहां खड़े खड़े, फिर बात को समझिएगा, मक्के से निकल रहे हैं, मदीने अभी गए नहीं, वहां खड़े खड़े नबी करीम ने फरमाया, सुराका तू मुझे गिरफ्तार करने आया, हालांकि मैं तेरे हाथों में वो किसरा का इलाका फतह होगा, मेरे गुलाम गिरा देंगे सल्तनत, बादशाह को काबू करेंगे, उसके कंगन उतारेंगे, और तेरे हाथों में वो कंगन आएंगे। आज के जमाने के लोग होते तो कहते हैं अल्लाह खैर ही करे, अभी तो एक गांव पे भी हुकूमत नहीं। तो आप कौन सुपर पावर की बात कर रहे हैं, कब फतह होगा, कौन जीता है, तेरी जुल्फ के सर होने तक। हजरत अबू बकर सिद्दीक वहीं खड़े खड़े कहने लगे,
یا رسول اللہ پھر تو اللہ ہمیں بڑی شانیں عطا کرنے والا ہے. فرمایا بڑا مقام ملے گا. حضرت سراقہ کے ساتھ حضور کا وعدہ ہو گیا. اب کنگن آئے نہیں, فتوحات ابھی شروع ہوئی تھی, مکہ فتح ہوا تھا, کچھ عرصے کے بعد محبوب کا وصال ظاہری ہو گیا. ابھی بڑی دور ہے کسرا کے علاقے. حضرت عمر کا ابتدائی دور تھا. جناب سراقہ بن مالک جہاد پہ گئے. صاحب طبقات نے روایت لکھی ہے, کہتے ہیں جہاد پر گئے, یہودی قلعہ بند ہو گئے. ایک بہت بڑا قلعہ تھا, اس کے اندر یہودی بند ہو گئے. بڑا سا دروازہ تھا, دیکھیں نا آپ نے پرانے قلعے, ان کے بڑے بڑے لکڑی کے دروازے, چھوٹی اینٹ کے بنے ہوتے تھے, دیواریں تو اوپر چڑھ بھی کوئی نہیں سکتا تھا. نہ وہ باہر نکلتے ہیں نہ لڑتے ہیں. اب کریں تو کیا کریں. ایک منجنیک ہوتی تھی, غلیل کی طرز کی بنی ہوئی, 2 بانس اوپر رکھ کے نا, تو غلیل کی طرز کی اس زمانے میں, اور پھر اسی کے پیش نظر اسی کی طرز پر توپ تیار کی گئی. تو اس کے اندر روڑے پتھر رکھ کے نا بڑے بڑے, تو پیچھے کھینچ کے لے جاتے تھے, پھر اندر برسائے جاتے تھے. وہ منجنیک تھی. جب وہ یہودی دروازہ نہیں نہ کھول رہے تھے تو جناب سراقہ بن مالک فرمانے لگے, ادھر دیکھیے گا میری طرف. فرمانے لگے اس طرح کرو, مجھے منجنیک میں رکھ کے اندر پھینکو, میں اندر سے جا کے دروازہ کھولتا ہوں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیڈ کر رہے تھے. کہنے لگے سراقہ سیاںا بن, پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ اندر جب جائیں گے تو یہودی آپ کو چھوڑیں گے نہیں, اور چھوڑیں گے تو وہ تب نہ کہ جب ہم آپ کو گرائیں گے تو آپ کی کوئی ہڈی پسلی بچے گی تو آپ ان کے قابو آئیں گے. تو آپ مہربانی کریں. کیا ایمان ہے, کیا تقاضے ہیں. جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی, کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار شہنشاہی. حضرت سراقہ اٹھ کے لاٹھی کے سہارے کھڑے ہو گئے, بوڑھے ہو گئے, زور سے زمین پہ لاٹھی ماری. کہنے لگے خبردار کسی نے بات کی, تم مجھے پھینکو, میں تمہیں دروازہ کھول کے دکھاتا ہوں. پھینکو نا مجھے, ابھی کھولتا ہوں دروازہ, پھینکو. صحابہ کہنے لگے آپ بتائیں آپ کیسے بچیں گے. فرمایا یہ بعد میں بتاؤں گا, کیونکہ ابھی بتایا تو لوگوں کی حسرت باقی رہے گی. منجنیک میں رکھ کے اندر پھینکا. چند گھڑیاں گزری کہ جناب سراقہ بن مالک نے دروازہ کھول دیا. فرمایا آؤ پکڑ لو یہودیوں کو. اب تھوڑی دیر جنگ ہوئی, فتح ہو گئی. جو سارے لوگ تھے حضرت سراقہ کے گرد اکٹھے ہو گئے. کہنے لگے یار تو بتا, تجھے تو خراش بھی کوئی نہیں آئی, یہ تیرے پاس کیا نسخہ ہے. تو حضرت سراقہ رو پڑے. کہنے لگے نسخہ کوئی بھی نہیں, بات کوئی بھی نہیں, یہ بس میرا ایمان ہے. میرے نبی کریم نے فرمایا تھا تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن آئیں گے. فرمایا ابھی آئے نہیں, جب تک کنگن نہیں آتے میرے پاس اسرائیل بھی کوئی نہیں آئیں گے. حضور نے کہا تھا آئیں گے, تو ابھی آئے نہیں, اس لیے موت میرے قریب آ سکتی. وہ آئیں گے کنگن تو پھر موت آئے گی, وہ نہیں آئے گی میرے قریب. اس لیے کہ میرے رسول نے فرمایا تھا, ساڈے نبی دی زبان ساڈے واسطے قرآن, حضور نے کہا تھا. لہذا یہ کیسے ہو, یہ ایمان ہے ان کا, یہ مضبوطی ہے. ان کی تلواریں نہیں لڑتی تھی, ان کا ایمان لڑا کرتا تھا, وہ قوت لڑتی تھی. آج تو لوگ دلائل دیتے ہیں, ہر بات پہ دلائل. وہ خدا رسول کے معاملے میں بھی دلائل دیتے ہو. حضرت عمر کا آخری دور جب آیا تو بوڑھے ہو گئے جناب سراقہ بن مالک. یہ بھویں جھک گئیں, آنکھوں پہ آ گئے, اٹھا نہیں جاتا. پوتے بھی جوان ہو گئے, علاقہ فتح ہو گیا, کنگن بھی آ ہی گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب آئے تو جناب عمر رو پڑے. فرمانے لگے جاؤ کوئی سراقہ کو بلا کے لاؤ. سراقہ کو. ان کے پوتے کہنے لگے دادا سے اٹھا نہیں جاتا, اب نہیں وہ چل سکتے. فرمایا نا, ایک دفعہ کان میں جا کے کہہ دینا کہ سراقہ کنگن آ گئے, تم کہہ دینا, دیکھنا پھر کیسے اللہ زلیخا کو جوانی دیتا ہے. ایک دفعہ پہنچنا تو صحیح. کہتے ہیں جا کے کان میں کسی نے بتایا سراقہ کنگن آ گئے, اللہ اکبر کہہ کے اٹھے, دوڑ کے آئے. اور جناب ابو ہریرہ فرماتے جب انہیں کنگن ڈالے جا رہے تھے, عمر جیسا دلیر بھی رو رہا تھا, حضرت سراقہ بھی رو رہے تھے, میں بھی رو رہا تھا, وہاں جتنا مجمع تھا سارا رو رہا تھا. اور سارے کہہ رہے تھے کہ دیکھو اللہ کریم نے اپنے نبی کو صداقتوں کے کس قسم کے خزانے عطا فرمائے. کب ایمان مضبوط ہوگا لوگ, کب وہ اس بات کو سمجھیں گے کہ ہماری ساری بلائیاں نبی پاک کے فرمان میں موجود. آپ اس درد کو نہیں سمجھتے چونکہ زمانہ بدل گیا ہے نا. لیکن کبھی کبھی نا طبیعت تو چاٹ ہوتی ہے, کبھی کبھی کوئی زیادہ وقت تو مجھے نہیں ملتا, مصروفیت رہتی ہے. کبھی کوئی ٹاک شو دیکھنے کا موقع ملے نا تو کسی وقت اتنا غصہ آتا بند کر دیتا ہوں. کیا بات کرتے ہو, ہمیں یورپ کی مثال سنا کے بات سمیٹ دیتے ہو.
ہمیں امریکہ کی بات بتا کے، فرانس کی بات بتا کے، جی معیشت فلانے ملک کی مثال لے لو، فلاں ملک کی یہ کیا بات ہوئی؟ کوئی ایک اینکر بھی نہیں بچا۔